حیدر پر ناپاک فدا ہے حیدر پر ناپاک فدا ہے حیدر پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ تھے جناب سید سمر مہدی صفوی کے جو متحری ایجوکیشنل ویلفیئر سوسائٹی کے ایک ہونہار طالب علم تھے اور ان کا تعلق پنچ سے ہے. اور اس سے پہلے علی اکبر صاحب نے جو بلتی زبان میں قصیدے کے چند اشعار پیش کیے ان کو عالی جناب قبلا مولانا زوار صاحب کی طرف سے یہ عقیق کا نگ جو ہے وہ ان کو انعام کے طور پہ دے رہے ہیں. وہ یہاں آ کر اپنا یہ انعام لے لیں. علی اکبر صاحب جنہوں نے ابھی بلتی زبان میں ہما صلی علی محمد آپ دیجیے. یہ مولانا سید زوار جعفری صاحب کی طرف سے ان کی خدمت میں یہ تحفہ پیش کیا جا رہا ہے. اب میں گزارش کرتا ہوں کمیل علی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. یہ ہمارے یعنی فیوچر کے جو ذاکرین جو ہم میں سے پیدا ہوں گے انہی میں سے ہمارے آنے والے وقت کے ذاکرین ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ یہ کس انداز سے آپ حضرات کی خدمت میں ذکر اہل بیت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اس عظیم موقع پر میں آپ لوگوں کے سامنے ایک ترانہ پیش کر رہا ہوں. Live like Ali, die like Hussein. Live like Ali, die like Hussein. Live like Ali, die like Hussein. ہے یہی علی جس کی زندگی امن کا سفر حق روشنی مانگتی ہے مجھ سے ہر صدی سرب اس کی ہے یاد آج بھی ہے یہی علی فاتح ہے ہنین لیو لائی گلی ڈائی لائی حسین لیو لائی گلی ڈائی لائی حسین لیو لائی گلی ڈائی لائی حسین اس طرح جیو جیسے وہ جیا ہم نے اسے درج کر لیا اس نے ظلم کا سامنا کیا اپنا گھر کا گھر نظر کر دیا ہے وہی ہے ہوں بہو وہی اس کا نور این لیو لائک علی ڈائی لائک حسین لیو لائک علی ڈائی لائک حسین لیو لائک علی ڈائی لائک حسین ہر زمین پہ آج اس کا نام ہے اس کا تذکرہ گام دام ہے اس کی روشنی صبح و شام ہے جو نہ مٹ سکا وہ پیام ہے روح انقلاب ہے یہی حسین لیو لائک علی ڈائی لائک حسین لیو لائک علی ڈائی لائک حسین لیو لائک علی ڈائی لائک حسین آ رہی ہے پھر اب وہی صدا پھر دلوں میں ہے آج کربلا خیر کو کبھی شر سے مت ملا ظلم سہ رہا حق و فاصلہ اس طرف یزید اس طرف حسین
Hussein, live like Ali, die like Hussein, live like Ali, die like Hussein, Allahumma salli.